तफसीर इब्न कतीर सूरह अंबिया आयत नंबर 41, 42, 43 तीन आयत है। आयत नंबर 41, इंडीड मैनी मैसेंजर्स वर मॉक्ड बिफोर यू। आपसे पहले भी कई रसूल जो आए जिनको ये लोग उनका मजाक उड़ाते थे, यानी कि जो उनकी मजाक उड़ती थी, इसका मतलब ये है कि उनकी भी मजाक उड़ती थी। बट द स्कॉफर्स वर सराउंडेड बाय व्हाट दे यूज्ड टू मॉक। लेकिन जो मजाक उड़ाने वाले लोग हैं, इस्तेहजा करने वाले, तो वो उनको तो उसी जो चीज से वो इस्तेहजा उड़ाते थे, मजाक उड़ाते थे, उसी से वो चारों तरफ से घेर लिए गए। आयत नंबर 42 से हु कैन गार्ड एंड प्रोटेक्ट यू इन द नाइट और इन द डे फ्रॉम द मोस्ट ग्रेशियस। ये कौन है जो तुम्हें हिफाजत करता है तुम्हारी रातों को और दिन में भी, और यानी कि मतलब जो रहमान है उससे, यानी रहमान से कौन है जो तुम्हें बचा सकेगा, और या फिर ये भी कि जो रहमान तुम्हारी हिफाजत करता है। ने बट दे टर्न अवे फ्रॉम द रिमेम्बरेंस ऑफ देयर लॉर्ड। लेकिन फिर भी वो अपने रब की याद से मतलब पलट जाते हैं, यानी उनको कोई मतलब वो नहीं है कि वो उनको मतलब कोई पड़ी नहीं है कि वो अपने रब की मतलब जिक्र भी करें। आयत नंबर 43, और हैव दे गॉड्स हु कैन गार्ड देम फ्रॉम अस। या उनके, अब ये है वो रेटोरिक जो रहता है ना क्वेश्चन, कि अच्छा उनके कोई माबूद है, इलाह है क्या उनके कोई जो उनकी हिफाजत कर सकते हैं हमसे। दे हैव नो पावर टू हेल्प देमसेल्व्स। उनके पास तो खुद को बचाने का कोई मतलब ताकत और कुव्वत है ही नहीं उनमें। नॉर कैन दे बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम अस। और फिर हमसे बचने के लिए भी उनके पास नहीं है कुछ भी, यानी वो हमसे भी नहीं बच सकते और वो खुद अपने आप को बचा भी नहीं सकते। एक्चुअली दोनों बात बोल दिया अल्लाह ने। द लेसन्स टू बी लर्न फ्रॉम दोज हु मॉक द मैसेंजर्स इन द पास्ट। हमको यहाँ पर सबक जो है, जो सीखने का, इबरत जो हासिल करनी है, वो ये है कि जो माजी में जो भी रसूल आए उनकी मजाक उड़ी, तो आज की डेट में जो भी स्कॉलर्स होते हैं या जो भी मतलब अच्छे उलमा होते हैं, तो उनके साथ भी अगर जब कोई लोग इस तरह के होते हैं जो उनकी मजाक उड़ाते हैं, तो उसको ज्वाइन कभी मत करो। Allah says consoling his messenger for the pain and insult caused by the mockery and disbelief of the idolaters. अल्लाह यहाँ पर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ही हमदर्दी तसल्ली जो देते वो अल्लाह पाक कर रहा है, क्योंकि वो बहुत ही दर्द में, पेन में थे, जो उनकी इंसल्ट हो रही थी, बेइज्जती की जा रही थी, और जो उनका इस्तेहजा और मजाक उड़ाया जाता था, जो काफिर लोग और जो भी मतलब मुशरिक लोग जो थे, बुत परस्त लोग, उन लोग सब उड़ा रहे थे। वलक़द इस्तुहज़िया बिरुसूलिम मिन क़ब्लिका फ़हाक़ बिल्लज़ीना सख़िरू मिनहुम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। इंडीड मैनी मैसेंजर्स वर मॉक्ड बिफोर यू। यकीनन आपसे पहले भी कई रसूलों की ऐसे ही मतलब मजाक उड़ाई जाती थी, ठिल्ली उड़ाई जाती थी। बट द स्कॉफर्स वर सराउंडेड बाय व्हाट दे यूज्ड टू मॉक। लेकिन जो मजाक उड़ाने वाले लोग थे, उनको उनकी उसी मजाक से घेराव कर लिया गया, मीनिंग द पनिशमेंट विच दे थॉट वुड नेवर कम टू पास। यानी उनको लगा अरे छोड़ो, कभी भी कोई अजाब वजाब कोई आने नहीं बैठा है, खाली ऐसे ही डराया जा रहा है। तो वो जो अजाब है ना, वो ही है, वो आ गया, उनको घेराव में ले लिया। दिस इज तो जो अजाब जो अल्लाह ने बोला था वो आके रहा, उनको लग रहा था कभी नहीं आएगा। दिस इज लाइक द आया, और ये ऐसी आयत जो है, लक़द कुज़्ज़िबत रुसूलुम मिन क़ब्लिका फ़सबरू अला मा कुज़्ज़िबू व ऊज़ू हत्ता अताहुम नस्रुना वला मुबद्दिल लिकलिमातिल्लाहि व लक़द जाका मिन नबइल मुरसलीन। वेरीली, ये जो है आयत सूर्य नंबर 6 यानी सूर्य अनआम आयत नंबर 34। वेरीली मैसेंजर्स वर डिनाइड बिफोर यू। आपसे पहले भी जो रसूल आए थे, यकीनन उनका भी इनकार किया गया।
رد کیا گیا. بٹ ود پیشنس دے بور دا ڈینائل, لیکن انہوں نے بڑے صبر کے ساتھ ان کا جو انکار کرنا تھا اس کو برداشت کیا. اینڈ دے ور ہرٹ, اور وہ لوگ بھی بہت ہی وہ لوگوں کو بھی بہت تکلیف ہوئی ہے, ہرٹ ہوئے ہیں وہ لوگ بھی. ٹل آور ہیلپ ریچ دیم, کہ ہماری مدد جب پہنچی ان کو یعنی رسولوں کو. اینڈ نن کین آلٹر دا ورڈز آف اللہ, اور اللہ کے جو کلمات ہے اس کو کوئی بدل نہیں سکتا. اور یہاں وہ کلمات ہے کہ جو عذاب کے لیے, کہ اللہ کا جو ورڈ ہے جو ایک بار طے ہو گیا کہ یہاں یہ عذاب آ کے رہے گا تو وہ آ کے ہی رہے گا. پر اللہ پہلے رسول ضرور بھیجتا ہے تاکہ کم سے کم ان کے پاس پھر کوئی دلیل نہ رہے. surely there has reached you the information, یعنی کہ نیوز about the messengers before you. تو آپ سے پہلے جو بھی تھے رسول, ان کی خبریں آپ تک پہنچ تو گئی ہے یقیناً. Then Allah mentions his favor for his creatures. پھر اللہ بتاتا کہ اپنے مخلوق کے لیے اللہ کیسے کیسے مطلب نعمتیں کرتا ہے. He protects them by night and by day. وہ حفاظت کرتا ہے ان کی راتوں کو بھی دن میں بھی. taking care of them, ان کی یعنی بہت پرواہ کرنا. and watching over them with his eye that never sleeps, اور ان پہ جو نظر رکھنا, واچ رکھنا اس آنکھ سے, اللہ کی اس آنکھ سے جو کبھی سوتی ہی نہیں ہے. کیوں اللہ نے آیت الکرسی میں بولا ہے نا کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذوہ سنۃ ولا نوم. نہ اللہ کو کوئی جھونکے آتے ہیں, نہ مطلب ڈراؤزینس ہوتی ہے, اور نہ ہی نیند. نوم جو ہے وہ نیند ہے. قل من یکلؤکم باللیل والنہار من الرحمن, say who can guard and protect you in the night or in the day from the most gracious. کون ہے, کہو ان سے, کون ہے جو تمہاری حفاظت کرے, تمہاری پہرے داری کرے راتوں میں بھی اور دن میں بھی. رحمان سے یا رحمان کے سوائے, مطلب کہ means other than most gracious himself, کہ یعنی رحمان سے بھی اگر کوئی بچا نہیں سکتا. اور دوسرا خود رحمان جو ہے موسٹ گریشیس, وہ خود ہے جو تمہاری دیکھ بھال کر رہا ہے. بل ہم عن ذکر ربہم معرضون, نہیں بٹ they turn away from the remembrance of their Lord. نو نہیں, مگر یہ تو پلٹ جاتے ہیں اپنے رب کی یعنی کہ مطلب ذکر سے بھی پلٹ جاتے ہیں. means they do not recognize the blessings and favor of Allah towards them. یہ دیکھتے اور پہچانتے بھی نہیں ہیں, یعنی ان کو لگتا ہے کہ یہ سب ہم نے اپنی کمائی سے کیا یا بے ایمانی سے حاصل کیا. تو بے ایمانی سے حاصل کیا, کمائی سے حاصل کیا, جو بھی کیا, لیکن تم کو معلوم ہی نہیں پڑتا, تم پہچان بھی نہیں سکتے کہ اللہ کی جو بلیسنگز ہے, کہ اللہ کس طرح سے اپنے بندوں پہ نعمت کرتا ہے, کیسے کیسے ان کو فیور کرتا ہے. they turn away from his signs and blessings. وہ اللہ کی نشانیوں سے بھی اور اللہ کی بلیسنگ سے بھی پلٹ جاتے ہیں. ام لہم آلہۃ تمنعوہم من دوننا, اور have they gods who can guard them from us. کیا ان کے پاس کوئی آلہہ ہے جو کہ مطلب ہم سے ان کی حفاظت کرے. This is a rhetorical question aimed at denouncing and rebuking. یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے, جواب چاہیے بھی نہیں, لیکن یہ کہ جو یعنی کہ ان کو لتھاڑنے والا ہے ایک طرح سے. The meaning is, do they have any gods? ان کے پاس ہے کیا کوئی ایسے آلہہ who can protect them, جو ان کی حفاظت بھی کریں, ٹیک کیئر آف دیم, اور ان کی پرواہ کرے, ان کی ٹیک کیئر کرے, ادر دین اس, ہمارے یعنی ہمارے سوا. اٹ از ناٹ ایز دے امیجن اور ایز دے کلیم, جیسا کہ وہ تصور کر رہے یا جو وہ دعویٰ کر رہے, ایسا نہیں ہے کچھ بھی. اللہ بول رہا ہے, اللہ says لا یستطیعون نصر انفسہم, they have no power to help themselves. اگر ان میں تو دم ہی نہیں کہ خود کی حفاظت کر سکے, اپنے آپ کی مدد کر سکے. اپنے آپ کی مدد نہیں کر سکتے, دوسروں کی کیا کریں گے؟ جو آلہہ خود کی مدد نہیں کر سکتے ہیں وہ اپنے بھگت لوگ کی کیا مدد کریں گے؟ These gods on whom they rely instead of Allah cannot even help themselves. یعنی جو یہ معبود ان کے ہے, جو آلہہ ہے جس کے اوپر یہ بڑے بھروسہ کیے ہوئے بیٹھے ہیں اللہ کو چھوڑ کر, تو وہ تو خود اپنی بھی مدد نہیں کر سکتے, تمہاری کیا کریں گے؟ وَلَا هُم مِنَّا يُصْحَبُونَ, nor can they be protected from us, اور وہ ہم سے بچائے نہیں جا سکتے. Al-Awfi reported from Ibn Abbas رضی اللہ عنہما, nor can they be guarded from us, اور ہم سے وہ بچائے بھی نہیں جا سکتے.
کہ ان کو بچایا جا رہا ہے، اللہ سے بچاؤ، اللہ سے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بالکل ناممکن ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.